أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحرنا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. پندرہویں بارے میں سورہ بنی اسرائیل کی آیات 9-15 تک کی تلاوت کی گئی. ترجمہ ہے: یہ قرآن بتلاتا ہے وہ راہ جو سب سے سیدھی ہے اور خوشخبری سناتا ہے ایمان والوں کو جو عمل کرتے ہیں اچھے کہ ان کے لیے ہے ثواب بڑا، اور یہ کہ جو نہیں مانتے آخرت کو ان کے لیے تیار کیا ہے ہم نے عذاب دردناک. اور مانتا ہے آدمی برائی جیسے مانتا ہے بھلائی، اور ہے انسان جلد باز. اور ہم نے بنائے رات اور دن دو نمونے، پھر مٹا دیا رات کا نمونہ اور بنا دیا دن کا نمونہ دیکھنے کو، تاکہ تلاش کرو فضل اپنے رب کا، اور تاکہ معلوم کرو گنتی برسوں کی، اور حساب اور سب چیز سنائی ہم نے کھول کر. اور جو آدمی ہے لگا دی ہے ہم نے اس کی بری قسمت اس کی گردن سے، اور نکال دکھائیں گے اس کو قیامت کے دن ایک کتاب کہ دیکھے گا اس کو کھلی ہوئی. پڑھ لے کتاب اپنی تو ہی بس ہے آج کے دن اپنا حساب لینے والا. جو کوئی راہ پر آیا تو آیا اپنے ہی بھلے کو، اور جو کوئی بہکا رہا تو بہکا رہا اپنے ہی برے کو. اور کسی پر نہیں پڑتا بوجھ دوسرے کا، اور ہم نہیں ڈالتے بلا جب تک نہ بھیجیں کوئی رسول. یہ 7 آیتیں سورہ بنی اسرائیل سے پڑھی گئی. سورہ بنی اسرائیل کا آغاز پندرہویں پارے سے ہوتا ہے، اور ابتدائی آیت میں معراج کا واقعہ سورہ بنی اسرائیل میں بیان کیا گیا ہے. اس سے پہلے کے 10 میں معراج کے واقعے سے متعلق بہت ساری باتیں سامنے آ چکی ہیں،
اور پھر جمعہ وغیرہ کے خطابات میں بھی ہر سال تقریباً تمام علماء کرام معراج کا واقعہ تو بیان کرتے ہی ہیں، لیکن سورہ بنی اسرائیل کے ان آیات کے تسلسل میں واقع معراج کے بعد انسان کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی ہدایات دی ہیں، اس لیے مناسب یہ سمجھا گیا ہے کہ آگے کی ان آیات میں جو ہدایات اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی ہے اس کے اوپر زیادہ توجہ دی جائے، اس لیے ان آیات کا انتخاب کیا گیا اور یہ سلسلہ آگے اور دو رکوع تک ہے۔ لیکن یہ سات آیات میں قرآن مجید سے متعلق، آخرت اور آخرت کے عذاب سے متعلق، انسان کی جو مختلف خصلتیں ہیں ان میں ایک خصلت ہے برائی کو چاہنا اور جلد بازی میں بہت سارے کام کرنا، اس کے اوپر روشنی ڈالی گئی، اور پھر اللہ تعالیٰ کی جو نشانیاں ہیں ان میں دو نشانیوں کو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں بڑے زور دے کر بیان کیا، اور وہ نشانیاں اتنی عام ہیں کہ ہر انسان اس کو دیکھتا بھی ہے، برتتا بھی ہے، اور اس کے ذریعے سے اپنی پوری زندگی گزارتا ہے، اور وہ دو نشانیاں ہیں رات اور دن کی نشانی، اس کے اوپر روشنی ڈالی گئی۔ پھر ان رات اور دنوں کے بدلنے سے آدمی اپنے زندگی میں دنوں، ہفتوں، مہینوں اور سالوں کی گنتی کرتا ہے، اس گنتی کے ذریعے سے بہت سارے کام وہ اپنی زندگی کے بھی کرتا ہے اور اسلام کے احکامات کا بھی اس سے بہت بڑا تعلق ہے، اس لیے اس کی طرف بھی اشارہ کیا گیا۔ اور پھر ہر انسان کے بارے میں بتایا گیا کہ اس کی اپنی جو تقدیر ہے، جو قسمت ہے، وہ اس کی اپنی گردن سے لٹکی ہوئی ہے۔ ہر انسان جو بھی دنیا میں بنتا ہے قیامت میں کون سا انسان کیا بن کے اللہ کے پاس حاضر ہو رہا ہے اس کی آئیڈینٹیٹی ہوگی جو اس کے گلے میں لٹکی ہوئی ہوگی، اور ہر انسان اپنی آئیڈینٹیٹی سے قیامت کے دن پہچانا جائے گا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے پاس انسان کے جو اعمال محفوظ ہو رہے ہیں ان تمام اعمال کا ریکارڈ اللہ تعالیٰ انسان کے ہاتھ میں تھما دیں گے، اور یہ بات سب کو معلوم ہے کہ اعمال نامہ انسان کو دیا جائے گا۔ اعمال نامہ کیا ہے؟ اس کی رپورٹ ہے، پوری زندگی کی رپورٹ، اور احادیث کے ذریعے یہ بات سب کو معلوم ہو چکی ہے کہ نیک آدمی کا اعمال نامہ اس کے سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا، سامنے سے دیا جائے گا، اور گناہگار اور بدکار جہنمی آدمی کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور پیٹھ پیچھے سے دیا جائے گا۔ اعمال نامے کے دیے جانے کے اس انداز سے خود پتہ چل جائے گا کہ آدمی کامیاب ہوا ہے یا ناکام ہوا، اس کا بھی انعیات میں ذکر ہے۔ اور انسان کو اعمال نامہ دے کر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تو خود اپنا اعمال نامہ پڑھ لے، اپنے حساب کرنے کے لیے تو خود اپنے آپ کے لیے کافی ہے۔ پھر جس شخص کو اللہ تعالیٰ ہدایت سے نوازتے ہیں، سیدھا راستہ جس کو مل گیا، نیک اعمال کرنے کی توفیق جس کو مل گئی، وہ توفیق خود اس کے اپنے فائدے کے لیے ہے، اور جو کوئی سیدھے راستے سے بھٹک گیا، گمراہ ہو گیا، تو وہ گمراہی خود اس کے لیے عذاب ہے، اس کے لیے ہلاکت کا سبب ہے۔ قیامت کا معاملہ یہ ہے کہ وہاں کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم کسی قوم کے اوپر اس وقت تک عذاب نہیں نازل کرتے جب تک کہ اس قوم کے اندر ہمارا کوئی رسول نہ بھیج دیا گیا ہو۔ یہ ان آیات کا مختصر سا خلاصہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔
آئیے اس کی مزید تفصیلات کی طرف ہم آگے بڑھتے ہیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ قرآن جو سب سے سیدھی راہ بتاتا ہے، للتی ہی اقوم، زبان کے جو ماہرین ہوتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ ایک چیز ہوتی ہے مبالغہ، کسی چیز کو بہت زیادہ زور دے کے بیان کرنا اور اتنا زیادہ اس کو زور دے دینا کہ اس سے زیادہ کی کوئی گنجائش ہی نہ ہو. جیسے ہم انگلش میں کسی چیز کو سب سے زیادہ اچھا بولنا چاہتے ہیں تو اس کو سپر لیٹیو ڈگری میں بیان کرتے ہیں. جیسے کسی کی تعریف کر رہے ہیں تو آپ بولتے ہیں یہ آدمی اچھا ہے، گڈ ہے. اچھے لوگوں میں اور زیادہ کوئی اچھا ہے تو اس کو بولتے ہیں بیٹر ہے. دوسرے سب اچھے ہی ہیں، ان سب میں یہ آدمی اور زیادہ اچھا ہے. ان تمام میں جو سب سے اچھا ہے اس سے اچھا اور کوئی ہے نہیں، تو اس کو کہتے ہیں یہ بیسٹ ہے، سب سے اچھا ہے، اس سے آگے اچھائی کی کوئی گنجائش نہیں. اس کو کہتے ہیں مبالغہ. اسی طرح عربی میں بھی مبالغہ ہوتا ہے، اور یہاں پر اللہ تعالیٰ نے مبالغہ کا سیوا استعمال کیا ہے کہ سیدھا راستہ جس کے اندر کوئی ٹیڑھ نہ ہو، اس کو کہتے ہیں مستقیم، سیدھا راستہ. اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تو سیدھا راستہ. اب اس میں اتنا سیدھا کہ اس سے زیادہ سیدھا کی کوئی گنجائش نہیں، بالکل ایک ہی راستہ. جیسے مثال دی جاتی ہے کہ تیر کی طرح سیدھا کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں نماز کے صفوں کو سیدھا کیا کرتے تھے، اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ تیر کی نوک جیسے سیدھی کی جاتی ہے آپ صفوں کو اس طرح سیدھا کیا. تیر کی نوک سیدھی کرنا، نشانہ باز جو ہوتا ہے وہ جانتا ہے کہ جو ٹارگٹ فکس کیا جاتا ہے بیچ میں ایک بل ہوتا ہے، بالکل ٹھیک بیچوں بیچ ایک اسپاٹ، اس کے اطراف ایک سرکل، اس کے اطراف اور ایک سرکل، اس کے اطراف اور ایک سرکل، یہ پورے سرکل بڑھتے بڑھتے ایک حد تک ختم کر دیا. جتنے اندر والے سرکل پہ جا کے تیر لگے گا اس کا نشانہ اتنا زیادہ سیدھا ہے، اور جو ٹھیک بیچوں بیچ جا کر لگے گا اس کا نشانہ بالکل سیدھا، اس کو سب سے زیادہ نمبر ملتے ہیں. تو اسی طرح قرآن مجید جو سیدھی راہ دکھاتا ہے وہ بالکل ٹھیک بیچ کے نشانے کی طرح، للتی ہی اقوى، اس سے زیادہ سیدھا راستے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. اس لیے کہ یہ قرآن ہے اور یہ اللہ کا کلام ہے. اللہ جانتا ہے کہ بندوں کے لیے سب سے زیادہ سیدھا راستہ کون سا ہے، اور یہ قائم رہنے والا، بالکل کوئی اس کو مٹا نہیں سکتا. للتی ہی اقوى، یہدی للتی ہی اقوى، یہ بالکل سیدھا راستہ دکھانے والا قرآن. قرآن سے متعلق اتنی زیادہ زور والی آیت خود قرآن مجید میں بھی شاید نہیں ہو، جس میں قرآن مجید کی حقانیت کو اتنے زور کے ساتھ بیان کیا گیا. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوى، یہ بالکل سیدھا راستہ دکھانے والا قرآن ہے. اس لیے ہدایت کا سر چشمہ، ہدایت کا منبع، ہدایت کا اوریجن، اس کا مبدا جہاں سے ہدایت بالکل شروع ہوتی ہے، وہ قرآن مجید ہے. اگر تاریخ کے اوپر بھی آپ غور کریں تو آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں پیدا ہوئے، 40 سال آپ کو گزرے، پوری 40 سالہ زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکے میں بالکل آئینے کی طرح پاک صاف شفاف ہے. آپ کے اخلاق، آپ کے کردار، آپ کا بچپن، آپ کی جوانی، آپ کی چال ڈھال، گفتگو، فیصلہ کرنے کی صلاحیت، امانت داری، سچائی، حقانیت، پاکی، کون سی بہترین صفت ایسی ہے جو بدرجہ عدم کامل اور مکمل صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں موجود نہیں ہے؟ سب کچھ ہے،
مکے کا ہر شخص جانتا ہے کہ محمد سے اچھا کوئی فرد پورے مکے میں نہیں ہے. ابو جہل ہو، ابو لہب ہو، عتبہ ہو، شیبہ ہو، جو بڑے بڑے دشمنان اسلام تھے، وہ سب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت چاہتے تھے، لائک کرتے تھے بہت زیادہ، سب چاہتے تھے. اور خود آپ کی پیدائش کا واقعہ سب کو معلوم ہے کہ ابو لہب کو جب پتا چلا کہ عبداللہ کے گھر بیٹا ہوا ہے، بھتیجا ہوا ہے، اتنا خوش ہوا کہ جو باندی آ کر اطلاع دی اس کو اپنی انگلی کے اشارے سے آزاد کر دیا. اتنی خوشی تھی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ابتدا سے بہت زیادہ پاکی تھا، لیکن 40 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کچھ نہیں کہا اپنے بارے. آپ خود اللہ کی طرف رجوع ہوتے تھے. غار حرا میں اپنے آپ کو لیا کے بٹھا لیتے تھے، کئی دن تک اللہ کی یاد میں مصروف رہتے تھے. جو اللہ نے آپ کو ہدایت دی اس کے مطابق، اس کی کوئی تفصیلات کسی کو نہیں معلوم کہ آپ غار میں اللہ کو کیسے یاد کرتے تھے، لیکن اللہ کی یاد میں آپ مصروف رہتے تھے. مگر جب وہ وقت آیا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ منظور ہوا کہ اب ہدایت نازل کر دی جائے، تو جبریل علیہ السلام آئے. سب سے پہلی ملاقات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جبریل علیہ السلام سے. اور جبریل علیہ السلام نے جب اقرا کی آیت میں آپ کو پڑھائی قرآن مجید، پہلا لفظ اقرا پڑھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں پڑھنا پڑھا لکھا نہیں، وہ نہیں جانتا کیسے پڑھا جاتا. جبریل علیہ السلام نے اپنے باہوں میں لے کر کھینچا زور سے، دوسری مرتبہ کہا پڑھیے، تیسری مرتبہ کہا پڑھیے. جب تیسری مرتبہ کا موقع آیا تو جبریل علیہ السلام نے کہا اقرأ باسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا. پانچ آئے تھے اقرأ. اب جب قرآن مجید نازل ہوا تو اس کا اثر دیکھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے، پسینہ پسینہ، پریشان حال واپس اپنے گھر آ گئے. بی بی خدیجہ سے کہا کہ مجھے کمبل اڑا دو، کمبل اڑا دو. وہ واقعہ پورا تفصیل آپ کو معلوم ہے. مگر ایک ذمہ داری عوائد ہوئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا خاموشی سے اپنے رب کی عبادت کیا کرتے تھے، لیکن اب جو ذمہ داری آئی ہے تو ایک بے چینی، ایک قوم کی فکر، امت کا درد وہ امر کے آئے. اور دوسری وحی میں حکم دے دیا گیا کہ قم فانذر وربک فکبر، اٹھیے اور اپنے رب کی بڑائی بیان کیجیے، رب کی بڑائی بیان کیجیے. رب کی بڑائی کا بیان کرنا یہ بہت بڑا کام ہے، اسی کو اعلائے کلمۃ اللہ بھی کہا گیا ہے، اللہ کے بول کو بلند کرنا. اعلائے کلمۃ اللہ، اللہ کے بول کو بڑا کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرنا، اللہ کی بڑائی عام ہو، فضائیں گونجیں، ذرات اللہ کے حمد و ثنا سے معمور ہو جائیں. اب بعد میں تو اس کا طریقہ آزاد کی شکل میں آ گیا، لیکن یہ بالکل ابتدائی زمانہ. تو اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر میں نہیں بیٹھ سکتے. اب آپ نکلے اور کوہ صفا کے اوپر آئے، لوگوں کو دعوت دی، تو حق و باطل کی کشمکش کا آغاز ہو گیا، ایک کھینچن تانی شروع ہو گئی معاشرے کے اندر. اب لوگ اسلام قبول کرنے لگے، خاندان کا کوئی فرد مسلمان، کوئی فرد کافر، کوئی توحید پرست، کوئی بت پرست، اور یہ چیز سارے سوسائٹی کو بے چین کرنے لگی. اتھل پتھل ہو گیا سماج کے اندر، یہ کیا ہے؟ اور جو حق قبول کرتے تھے وہ حق ان کے اندر اتنا سما جاتا تھا کہ دنیا کی کوئی طاقت، کوئی ڈرانا، کوئی دھمکانا، کوئی مارنا پیٹنا، حدیے کے جان دے لینا بھی ان کے دل میں سے وہ حق و صداقت کو نکال نہیں سکتا. الحمدللہ آج بھی وہ کہتے تھے، اگرچہ کہ ہم بہت
ایمان ہمارا کمزور ہے، لیکن ابھی بھی واقعات ہوتے ہیں، عام مسلمان بھی، ہم جس کو سمجھتے ہیں ہم گناہگار ہیں، مسلمان کی بری حالت ہے، یہ ہے وہ ہے، جو ہم لوگوں کو ہمیشہ ایک قسم کا کیا بولیں گے آپ، شکایت جو رہتی ہے ایک دوسرے سے مسلمان، لیکن جب حق کے ساتھ ہم باطل کے سامنے آ جاتے ہیں تو ڈٹ جاتے ہیں مقابلے کے، اور باطل ہمارے دل میں سے وہ ایمان کی چنگاری جو بہت کمزور ہے اس کو نکالنے کی کوشش کرتا ہے، تو مومن اس کی حفاظت کے لیے کمر بستہ ہو جاتا ہے اور اپنا خون دیتا ہے، لیکن ایمان دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ آج بھی الحمدللہ اس چیز باقی ہے، ابھی کل کا واقعہ آپ دیکھیے اپنے شہر کا، کفریہ کلمات کہنے کے لیے ان کو پوری طاقت کے ساتھ کہا گیا، کل شام کی بات ہے، 24 گھنٹے نہیں گزرے، اخبارات میں اس کی چلا، کفریہ کلمہ کہو تو بندے مومن، اب یہ بات الگ ہے کہ وہ نمازی تھے نہیں تھے، وہ دیندار تھے نہیں تھے، کیا تھے کیا نہیں تھے، مگر وہ ڈٹ گئے باطل کے سامنے اور کہا کہ ہم یہ کفریہ کلمہ نہیں کریں گے، ہم کفر کا کلمہ نہیں کہہ سکتے، مار کھایا، خون بہا، ان کا دواخانوں میں جا کے شریک ہوئے، کسی کو فریکچر ہو گیا، کسی کو سروں میں چوٹ آئی، لیکن کفر کا کلمہ کہنے سے انہوں نے انکار کیا۔ یہ ہے یہدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن کی ہدایت ہے جو دلوں میں جاگوزی ہو جاتی ہے، پیوست ہو جاتی ہے، لگ جاتی ہے، تو بندہ مومن حق کا کلمہ لے کر باطل کے سامنے ڈٹ جاتا ہے، یہ ایمان کی علامت ہے۔ قرآن مجید کے پڑھنے سے، اسے سمجھنے سے بات سمجھ میں آتی ہے کہ جب کلمہ انسان کے دل میں جو پیوست ہے، جو چھپا ہوا ہے، اس کو بس تھوڑا سا سٹیمولیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو ذرا حرکت دینے کی ضرورت ہے، تو جب پتا چلتا ہے کہ ایمان کا کیا معیار ہے بندے کے اندر، ان ھذا القرآن یهدی للتی هی اقوم، بے شک یہ قرآن وہ ہے جو سیدھی راہ دکھاتا ہے، ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا، اور خوشخبری سناتا ہے ایمان والوں کو جو عمل کرتے ہیں اچھے کے، ان کے لیے بڑا ثواب ہے۔ بعض لوگ حالات سے متاثر ہو کر یہ سوچنے لگتے ہیں، کبھی کبھی زبان سے بھی بولتے ہیں، نہیں بھائی اب کیا کریں گے، طاقت ان کی ہے، حکومت ان کی ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، جان دو ایک آدھ وقت یہ کو بول دیے تو کیا ہوتا، یہ معمولی بات نہیں ہے، ایسے ہی وقت ایمان کا امتحان ہوتا ہے، کلمہ کفر کہنا انسان کو اتنا زیادہ ناگوار ہو جیسے ہاتھ میں اندھارا دینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں یہ بات فرمائی ہے کہ قیامت کے قریب ایمان کے اوپر جمنا اتنا دشوار ہو جائے گا جیسے ہاتھ میں اندھارا لینا۔ اب وہ وقت آ گیا ہے، اب تک یہ اپن بہت آرام کسی نہیں گزار رہے، چلو بھائی اپنے کو انڈیا میں تو آرام ہے، اپن مسجد بنا سکتے، اذان دے سکتے، نماز پڑھ سکتے، عید منا سکتے، رمضان روزے تراویح قرآن کی تلاوت حج عمرے سب الحمدللہ بھی ہے، لیکن وقت تیزی سے بدل رہا ہے، حالات مشکل ہوتے جا رہے ہیں، اور ایمان کے اوپر قائم رہنا بعض مرتبہ مشکل نظر آتی ہے۔ اب ذرا تصور کیجیے، آپ راستے سے جا رہے ہیں، اکیلے ہیں، آزو بازو کوئی نہیں ہے اپنا آدمی، اور اچانک 25-30 آدمی مل کے آپ کے اوپر اٹیک کرتے ہیں اور وہ کفر کا کلمہ بولو، وہ کلمہ میں زبان کا نہیں لانا چاہیے، آپ سب جانتے ہیں، اور آپ نہیں بول پا رہے، نہیں بولتے بول رہے ہیں، آپ کے اوپر اٹیک کر دیا گیا لاٹھیوں سے، سلاموں سے، شیشوں سے، تلواروں سے، ہتھیاروں سے، اور آپ جو ہے کفر کا کلمہ بولنے سے انکار کر رہے ہیں، دل میں آپ کلمہ پڑھ رہے ہوں گے، ہو سکتا ہے ہمت ہے تو لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہوں گے، اللہ اوپر بول رہے، اب آپ کو مار پڑ رہی ہے اور آپ کفر کا کلمہ نہیں بول رہے، بتائیے ایمان ہے؟ حضرت بلال کی سنت زندہ ہو رہی کہ نہیں ہو رہی؟ الحمدللہ ہو رہی ہے، لیکن اگر خدا نہ خواستہ ایسے موقع پر کوئی آدمی مسئلے کے اعتبار سے دل میں ایمان رکھتے ہوئے جان بچانے کی خاطر کفر کا کلمہ بول بھی دیتا ہے تو جائز کہا ہے علماء نے، لیکن کیا ہمارا ایمان گوارا کرے گا؟ نہیں کرے گا، تو اب ایمان کا امتحان ہوا، آدمی یہ ایمان لے کر اللہ کے پاس پہنچ گیا تو اس کو خوشخبری دی جا رہی ہے، وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ،
سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ ایمان والے کو خوشخبری دی جائے. وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ, مؤمن جو ہوتا ہے اس کو خوشخبری دی جاتی ہے. اس کے بعد وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ, نیک اعمال کرنے والا, أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا, کہ ان کو بہت بڑا اجر اللہ تعالیٰ کے پاس ملنے والا ہے. یہ بات بہت اچھی طرح سمجھنا ہے آج کے زمانے میں کہ اگر ہم کفر کا کلمہ نہیں اپنائیں اور ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو گئے تو اللہ کے پاس بہت بڑا اجر ملنے والا ہے. یہ اجر کتنا بڑا ہے میں تھوڑی سی مثال دیتا ہوں. ابھی کل انٹرمیڈیٹ کا رزلٹ آیا, بچے ایم سیٹ کی تیاری میں لگے ہر سال ایم سیٹ. پھر اس کے بعد سب سے بڑی سیٹ جس کے پیچھے بچے دوڑ رہے ہیں وہ میڈیکل کی سیٹ, سب سے بڑی. اور جب کارنر پہ آ کے بارڈر پہ آ کے بچے رک جاتے ہیں تو ماں باپ بولتے ہیں بھائی اب کیا کرنا ہے, اس کو ایک دو مارکس سے کم ہے, سیٹ ملنی تو اچھا ہے, چلو پیسہ لگائے, پیسہ دے کے سیٹ خریدنا چاہتے. تو کروڑوں میں سیٹ مل رہی, کروڑوں میں. اور اگر کسی کو فری سیٹ مل رہی ہے ایک لاکھ کی فیس میں ملے تو فری سیٹ ہے وہ, اور دور جانا پڑ رہا, ڈسٹرکٹ میں جانا پڑ رہا, تو سب مل کے بولتے ہیں اساتذہ, لیکچررز, پیرنٹس, دوست صحبہ, ارے چلے جاؤ یہاں لاکھوں کی کروڑوں کی سیٹ ہے, کروڑوں کی, جاؤ مندرا جاؤ, کڑپا جاؤ, کرشنا جاؤ, وجیا نگرم جاؤ, اور نارتھ میں جاؤ, ساؤتھ میں جاؤ, سیٹ ملی تو جاؤ پڑھو, کروڑوں کی سیٹ ہے. ٹھیک ہے دنیا کے حساب سے ہم کو اس کا اندازہ ہے اس کی قیمت کا, لیکن یہاں جو اللہ تعالیٰ وعدہ کر رہے ہیں اجرن کبیرا, یہ دنیا کی کروڑوں کی سیٹ عارضی ہے, ٹیمپرری ہے. آدمی کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ پانچ چھ سات سال تک انہیں پڑھ کے ڈاکٹر بنے تک رہتا نہیں رہتا نہیں بنتا. ایک چیز, دوسری چیز بن گیا پوری لائف اچھا بڑا سرجن بنا, ڈاکٹر بنا, کروڑوں کما لیا, واقعی کروڑوں کما لیا, پھر بھی مر گیا تو وہ ساری کمائی دنیا میں چھوڑ کے جانا ہے, کچھ ساتھ لے کے نہیں جائے گا. جو اعمال صالح ہے وہ جائے گا, قوم کی خدمت کرا, نیکی کے کام کرا, لوگوں کی خدمت کرا, کسی کا فری علاج کرا, ایمانداری سے پیسہ کمایا, چلو وہ اچھا. لیکن جو دولت ہے وہ چھوڑ کے جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایمان اور عمل صالح اتنی بڑی چیز ہے جو کروڑوں سے بھی زیادہ ہے, اس کا اعتراف ہم کو ہونا چاہیے. ایک آیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تسبیح بیان کرنا, اللہ کا ذکر کرنا, نماز پڑھنا, قرآن کی تلاوت, اس کی ایسی ترغیب دی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ سارے منافع سے زیادہ, کیا تم کو میں نہ بتا دوں کہ صبح فجر کی نماز کے بعد اسی جگہ بیٹھے رہو اور سورج نکلنے کے بعد دو رکعت پڑھو, بڑے منافع سے زیادہ تمہارے لیے بہتر ہے, کروڑوں کا منافع ہے. دو رکعت نماز کروڑوں کی ہے, دو قرآن کی آیتیں کروڑوں کی ہیں, اللہ کا ذکر ایک دو مرتبہ اللہ اکبر بول دینا بھی کروڑوں کا ہے. یہ احساس ہم کو ہونا چاہیے. علم کا حاصل کرنا کروڑوں کا ہے. اجرن کبیرا الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرن کبیرا, اللہ کے پاس جو اجر ہے وہ سب سے بڑا. وان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ اعتدنا لهم عذابا الیما, اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ان کے لیے دردناک عذاب کا وعدہ کیا ہے. دنیا کے نقصان کا ہم کو اندازہ ہوتا ہے, ارے نہیں جان چلے جائیں گے, مصیبت میں پڑ جائیں گے, مال چلے جائے گا, نوکری, اور لوگ ملازمین جو ہے یہ سب جان لو, اب نہ کچھ بھی کر لیں تو اپنی نوکری کا معاملہ ہے, کالا گالی انجان ہو جاتے ہیں. لیکن اگر نقصان ہو رہا ہے آخرت کا تو وہ کتنا بڑا نقصان ہے, وہ بھی نقصان کروڑوں کا ہے. عذاب الیما, دردناک عذاب ہے ان لوگوں کے لیے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. اگر کسی حرکت سے, کسی بول سے, کسی ترانے سے, کسی ایکٹیویٹی سے ہمارا ایمان خطرے میں پڑ رہا ہے تو پھر اللہ کے دردناک عذاب کے لیے ہم کو تیار ہونا پڑے. یہ قرآن مجید سمجھا, وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَيَدْعُو الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا,
اور آدمی مانتا ہے برائی جیسے ماننا چاہیے بھلائی. وقال الانسان عجولا, انسان بڑا جلد باز واقع ہوا. اس میں اصل وہ انسانی خصلت بیان کی ہے کہ بعض وقت جو چیز آدمی چاہتا وہ نہیں ملتی, آدمی بد دعا کرنا شروع کر دیا. ماں ہے بچے نہیں سن رہے, بچوں کے حق میں بد دعا کر, باپ سے بچے نہیں سن رہے تو باپ بچوں کے حق میں بد دعا کر دیں, یا کوئی کسی کے حق میں کوئی کسی کے حق میں. تو یہ جو مانتے ہیں بد دعا کی طرح سے, اب تو اتنی جہالت نہیں دکھ رہی, ہم بچپن میں تو سنتے تھے اکثر گھروں میں مائیں پکار پکار, تیرے کو فیضس لگو, تو لاری کے نیچے آ کے مر جا, تیری ٹانگ ٹوٹ جا, تو بیمار ہو جا, تو مر جاتا تو اچھا تھا. یہ جو الفاظ ہے یہ ایسے ہے کہ آدمی خیر جیسا ماننا چاہیے ویسا شر مانتا ہے. حرم شریف کے امام عبد الرحمن السدیس کا نام آپ کو سناؤں گا, ان کا واقعہ مشہور ہو رہا ہے, بہت زیادہ لوگوں نے اس کو بیان کیا ہے کہ بچپن میں ایک مرتبہ ان سے کوئی غلطی ہو گئی تو ان کی ماں نے غصے میں آ کر ان کو صرف اتنا کہا, جا اللہ تیرے کو مکے کا امام بنائے. غصے میں آ کے ماں نے کہا کہ اللہ تجھے مکے کا امام بنا دے. خود انہوں نے کئی مرتبہ اپنے زبان سے یہ بات کہی کہ میری ماں نے غصے میں مجھ سے کہا تھا کہ اللہ تجھے کعبے کا امام بنا. آج الحمدللہ اتنے چہیتے امام کے سارے عالم کے مسلمان ان کو چاہتے ہیں. تو اگر غصہ بھی آئے, جیسا بعض اللہ والے دیندار لوگوں کو دیکھا جاتا ہے بہت غصے میں آئے تو گالی گلوچ نہیں کرتے, اللہ کے بندے ہوتے. ہم بہت سارے بزرگوں کو میں نے دیکھا غصے میں آئے جا رہے اللہ کے بندے, اللہ تیرے کو ہدایت دے. تو یہ ہدایت کی بات کریں, اس کو بد دعا نہیں کہنا چاہیے, اور خاص طور سے اپنے لوگوں کو کبھی بدوا لیں. ماں اور باپ اپنی اولاد کو بدوا کبھی نہیں دیں, اور کوئی نہیں جانتا کہ کون سا وقت قبولیت دعا کا ہوتا ہے, اور اگر ہم بدوا لے لیں وہ قبول ہو جائے تو ہماری اولاد کو جو نقصان پہنچے گا کیا وہ صرف اولاد کا نقصان ہے؟ وہ ہمارا اپنا ذاتی نقصان ہے. ہمارے رشتہ داروں کو ہم بدوا لے لیں تو کیا وہ ہمارے رشتہ داروں کا نقصان ہے؟ وہ ہمارا اپنا نقصان ہے. مسلمان مسلمان قوم کو بد دعا دیتے ہیں تو کیا وہ مسلمان کا نقصان ہے؟ وہ ہمارا بھی نقصان ہے. اس لیے اس آیت میں علماء تفسیر نے یہ کہا ہے کہ آدمی کو کبھی بھی جلد بازی میں بد دعا یا کلمات نہیں کہنا چاہیے, اور برا بھلا نہیں کہنا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ خیر طلب کرنا, کبھی بھی شر طلب نہیں کرنا. کبھی حالات سے متاثر ہو کر لوگ خود اپنی موت کی بھی دعا کریں, اللہ مجھے اٹھا لے ایسی زندگی سے بہت اچھی, مطلب بولتے ہیں نا بہت سارے بیماری سے پریشان ہو گئے, اولاد کی نافرمانی سے پریشان ہو گئے, قرضوں سے پریشان ہو گئے, اور مقدمات سے پریشان ہو گئے. آدمی کبھی ایک اسٹیج پہ آ کے بالکل مایوس ہو جاتا ہے, اور مایوس ہو کے موت مانگنے لگتا ہے. اس سے بھی منع کیا کہ موت مت مانگو گے اور مایوس نہیں ہونا. انسان کو مایوسی سے بچایا ہے اسلام نے, اور اس گئے گزرے زمانے میں بھی جتنا مایوس کافر ہوتا ہے مومن اتنا مایوس ہوتا ہے. اسٹیٹسٹکس بتاتے ہیں کہ خودکشی کا جو تناسب غیروں میں ہے مسلمانوں میں بہت کم, قریب سے غریب مسلمان ہوگا جا کے مرنا ہی, وہ بہت ہی جاہل لوگ ہیں جو ایک دو کا خودکشی کرتے ہیں, بالکل نہیں کرتے, بلکہ بھی نہیں ہے, مگر ان کے مقابلے میں کم ہے. کیونکہ ہمارے پاس جو سسٹم ہے کچھ بھی ہو جائے ایک جاہل آدمی بھی جان دو بھائی اللہ کی مرضی, بس یہ بات کافی ہے, اللہ کو یہ بات پسند آتی. جب انہیں اللہ کی مرضی پہ اپنی زندگی چھوڑ دیا, اللہ پہ بھروسہ کر لیا, تو اللہ تعالیٰ اس کے حالات بدل سکتے, بدلتے ہی اللہ ہی کو اتنا کافی ہے. لیکن غیروں کے پاس نہ اللہ کا تصور ہے نہ آخرت کا تصور ہے, اس لیے وہ لوگ زیادہ خودکشی کرتے ہیں. تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وقال الانسان عجولا, آدمی چاہتا ہے کہ جو وہ مانتا ہے فوری ہو جائے, لیکن بعض مرتبہ لمبا عرصہ لگتا ہے. ایک بات مجھے یاد آ رہی, یوسف علیہ السلام کا قصہ قرآن مجید میں بیان کیا گیا. یوسف علیہ السلام نے بچپن میں خواب دیکھا تھا کہ 11 چاند ستارے اور سورج اس کو سجدہ کر رہے ہیں, 11 ستارے چاند اور سورج سجدہ کر رہے ہیں. بچپن کا زمانہ تھا, باپ سے یعقوب علیہ السلام سے آ کر کہا, یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے اور کہا کہ یہ خواب اپنے بھائیوں سے نہیں بولنا,
بات ختم ہو گئی. اب اس کے بعد یوسف علیہ السلام کو مایا لے گئے, کنویں میں ڈال دیے, وہ لمبا قصہ ہے. یہ پورے قصے کے درمیان میں کئی خوابوں کا ذکر ہے. خیدیوں کے خواب کا ذکر ہے, عزیز مصر کے خواب کا ذکر ہے. خیدیوں کے خواب کی تعبیر بھی پوری ہو گئی, عزیز مصر کے خواب کی تعبیر بھی پوری ہو گئی, یوسف علیہ السلام کے خواب کی تعبیر آخری عمر میں جا کے پوری ہوئی. کتنا لمبا اظہار کرنا پڑا یوسف علیہ السلام. تو ہماری زندگی کے حالات بھی بعض مرتبہ کوئی ایک پرابلم ایسا آ جاتا ہے لائف میں جو فوری سوال ہوتا ہے وہ نظر نہیں آتا. ارے میں برسوں سے کوشش کر رہا ہوں, میرا حاصل حل ہی نہیں ہونا, لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا بھی حل موجود ہے. ایک نئے وقت آئے گا کہ وہ جو انسالوڈ پرابلم ہمارا لائف کا چل رہا ہے انشاءاللہ ایک دن وہ بھی سالو ہو جائے گا. اس لیے جذبہ نہیں کرنا, ہاں دعا کرتے ہیں, استغفار کرتے رہنا, اللہ سے مانگتے رہنا, اللہ کے اوپر بھروسہ رکھنا, مایوس نہیں ہونا. وکان الانسان عجولا, انسان بہت جلد والا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنائی, پھر ہم رات کو مٹا دیتے ہیں دن کو لے آتے ہیں, پھر دن کو مٹا دیتے ہیں رات کو لے آتے ہیں. ولتعلموا عدد السنين والحساب, اس طریقے سے تم رات اور دن گن کے سالوں کا حساب رکھ سکتے. سال پورا ہوگا زکات آئے گی, سال پورا ہوگا رمضان آئے گا, سال پورا ہوگا حج آئے گا. اسی طرح سال پورا ہوگا تو اور بہت سارے مسائل جو ہمارے پرسنل لائف میں بھی ہیں وہ بھی پورے ہوتے جائیں گے, اور جو ہماری اجتماعی زندگی میں وہ بھی پورے ہوتے جائیں گے. یہ حساب کتاب کے لیے دین اور رات اللہ تعالیٰ کی بڑی نشانیاں. وکل شیء فصلناہ تفصیلا, ہم نے ہر چیز کو صاف صاف بیان کر دیا ہے. وکل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ, اور آدمی کو لگا دی ہے ہم نے اس کی بری قسمت اس کی گردن سے. ہر آدمی قیامت میں جو زندہ ہوگا اپنی آئیڈینٹی کے ساتھ, احادیث کی بڑی تفصیلات ہیں, شرابی شرابیوں کے ساتھ, زانی زانیوں کے ساتھ, سوسخار سوسخاروں کے ساتھ. وہ جو آیت ہے یاسین شریف کی کہ جس میں کہا جائے گا کہ مجرمین الگ ہو جائے گا, ممتاز اليوم ایھا المجرمون, آج کے دن مجرم الگ ہوگا, مجرم الگ, نیک لوگ الگ. پھر مجرمین کے جو سیغے ہیں وہ سب الگ الگ گروپ بنا دیے جائیں, اور جو نیکوکار لوگوں کے سیغے ہیں وہ سب الگ الگ ہو جائیں. اس لیے دعا کی گئی ہے وجعلنا والحقنا بالصالحین والحقنا بالصالحین, اے اللہ ہم کو صالح لوگوں کے ساتھ ملا دے, نیک لوگوں کے ساتھ ملا, دنیا میں بھی نیک لوگوں کے ساتھ, آخرت بھی ہماری نیک لوگوں کے ساتھ ہوگی. پھر نیک لوگوں میں سب سے بڑا درجہ ہوگا انبیاء کا اور شہداء کا اور صدیقین کا اور صالحین کا. صالحین عام نیک لوگ ہوں گے, لیکن جو انبیاء ہیں وہ سب سے بلند مرتبے پر, ان میں بھی سب سے بلند مرتبے پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. پھر جو صدیقین ہیں ان میں سب سے بلند مرتبے پر حضرت ابو بکر صدیق. پھر اس کے بعد جو اولیاء اللہ ہوں گے نیک لوگ ہوں گے. تو ہمیشہ دعا یہ کرنا ہے کہ ہمارا خاتمہ بھی اور ہمارا رہنا سہنا بھی نیک لوگوں کے ساتھ ہو, اس لیے نیک لوگوں کی سنت کرے گا, اور اگر برے ہوں گے تو برے لوگوں کے ساتھ ہی حشر ہوگا. یہ اس کی بڑی تفصیلات ہیں کیونکہ وقت زیادہ ہو رہا ہے, بات آپ کے سمجھ میں آ گئی الحمد للہ. وکل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ, ہر انسان کے گلے میں اس کی پہچان ہوگی. طائرہ کا لفظ آیا ہے, طائرہ تم کہتے ہیں عربی میں پرندے, لیکن تمام مفسرین نے زیادہ تر یہاں طائرۃن سے مراد انسان بھی, عنقہ اس کی گردن, اور اس کی گردن میں اس کی پہچان ہوگی, پرندے کی گردن, یہاں پرندے سے مراد انسان ہے. تو ہر انسان اپنے اعمال کے اعتبار سے قیامت کے دن پہچانا جائے گا. کافر کے لیے الگ پہچان ہوگی, مومن کے لیے الگ پہچان ہوگی, نمازیوں کے لیے الگ پہچان ہوگی, حاجیوں کے لیے الگ پہچان ہوگی, شہداء کی الگ پہچان ہوگی, قرآن کی الگ پہچان ہوگی, اقواس کی الگ پہچان ہوگی, علماء کی الگ پہچان, اسی طرح گناہ گاروں کی الگ پہچان. قائم اور رہو کی عنق فنخرج له یوم القیامت کتابا یلقاہ منشورا, اور اس دن نخرج ہم نکالیں گے, لہو یوم القیامت اس کے لیے قیامت کے دن, کتابا یلقاہ منشورا وہ کتاب جس کے اندر ساری چیزیں لکھی ہوں گی, منشور لکھی ہوئی چیز, یعنی رزلٹ نکالا جائے گا, انسانوں کا نتیجہ نکال دیا جائے گا. ایک قرآن کتاب کہہ دیا جائے گا کہ پڑھو اپنا رزلٹ,
اپنا عمال نامہ خود پڑھو، کفا بھی نہ سیکھا جو مالی کا حصہ، آدمی خود اپنا عمال نامہ دیکھے گا. دیگر آیات میں پتہ چلتا ہے کہ جو نیک ہوگا، جس کو کامیابی کا پروانہ ملے گا، وہ سارے لوگوں کو قیامت کے میدان میں اپنا نیک عمال نامہ بتاتا پھرے گا اور کہے گا کہ دیکھو میں کامیاب ہوں. رزلٹ آتے ہیں نا، ہر سال پاس ہونے والے فوری نکلتے، اپنے دوست احباب رشتے دار ماں باپ سب جو میں پاس کرا، میرا اتنا رہا، میرے 90%, 95%, 99%, 100%. اور جو فیل ہو گیا انہیں منہ چھپاٹے بیٹھ جاتا. اسی طرح قیامت کے لیے جو ناکام ہوا، جس کا عمل نامہ بائیں ہاتھ میں دیا گیا، وہ افسوس کرے گا، کہے گا کہ آئے افسوس میں زندہ ہی نہ ہوا ہوتا، ہائے افسوس یہ عمل نامہ مجھے ملا ہی نہ ہوتا، ہائے افسوس میں مر کے جب مٹی ہو گیا تو مٹی ہی رہا ہوتا. یہ آرزو تمنا کرے گا تو اس کو اس کے ہاتھ میں عمل نامہ دے. من ابتدا فإنما یهتدی لنفسه، جو کوئی سیدھی راستے کو اختیار کرے گا، یہدی لنفسه، یہ آپ کو یہ جو قرآن کا سیدھا راستہ ہے وہ جو اختیار کرے گا تو اس کے لیے وہی فائدہ مند ہوگا. لنفسه ومن ضل فإنما یضل علیہ، جو گمراہی کا راستہ اختیار کرے گا گمراہی اسی کے ہاتھ میں ہوگی. ولا تزر وازرة وزر اخرى، کوئی کسی کا بوجھ اس دن نہیں اٹھائے گا. ہر آدمی اپنا اپنا اعمال نامہ اپنے سر لیے ہوئے ہوگا. ابھی بھی دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں نا، اگر کسی کو پولیس پکڑ لے، آزو بازو والے نہیں پہچانتے، رشتے دار نہیں پہچانتے، فون میں سے اس کا نمبر بھی ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. انہیں صحیح تھا غلط تھا وہ بات کی بات، کہیں پولیس ہم کو نہ پکڑ. ہماری کانٹیکٹ لسٹ میں اگر اس کا نمبر ہے تو پولیس ہم کو پکڑ سکتی. یہی چیزیں کو حصہ، قیامت تو قیامت ہے، دنیا میں بھی قیامت کے نمونے موجود ہیں کہ بھائی ہم اس کے بیچ میں کہیں جائیں، خوشی میں سب ساتھ ہیں، حالات جب ہم سے رہتے ہزاروں لوگ آئیں گے، ہمارا تعلق ہے ہمارا، لیکن جب حالات بگڑتے ہیں تو کوئی قریب نہیں آتا. تو قیامت میں بھی بلا کثیر ہوا رسولا، قیامت تو قیامت ہے، دنیا میں بھی انسان جتنے بستیاں ہیں جب تک کہ کوئی رسول ان کے پاس نہیں آتا، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر عذاب نازل نہیں کرتا، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. تو اب رسول تو نہیں آئیں گے قیامت، لیکن رسول کی تعلیمات موجود ہیں ساری دنیا میں، ذرائع ابلاغ سے عام ہو چکے ہیں کہ قرآن کی تعلیمات عام ہیں، احادیث پورے موجود ہیں اور نشر ہو رہے ہیں مسجدوں میں، مدرسوں میں تو ہوتے ہی ہیں. جو ذرائع ابلاغ اخبارات میں دیکھیے، کتنے مضامین، کتنے خدا قسم کی باتیں آتی رہتی ہیں. پڑھنے والا کون ہے؟ جن کو اللہ ہدایت دیا وہی پڑھتا ہے، لیکن بہت سارے لوگ نہیں پڑھتے. اور انٹرنیٹ وغیرہ وغیرہ جتنے ذرائع ابلاغ میں سب کے اندر، تو اللہ رسول کی باتیں جب عام ہو جاتی ہیں پھر بھی لوگ نہیں مانتے تو ان کے اوپر اللہ کا عذاب آتا ہے. یہ قانون الہی ہے. یہ چند آیتیں، سات آیتیں سورۃ بنی اسرائیل کی ہم نے پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کے پڑھنے سمجھنے، ہدایت حاصل کرنے کی کوشش ہدایت فرمائے، اور قرآن مجید کو ہماری ایک حجت دے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.